नाज़रीन आदाब, 7 अप्रैल 2023 मुताबिक 15 रमज़ान के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुस्से रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। ज्ञानवापी मस्जिद इहाते में मुसलमानों को वजू करना फिलहाल ममनू है, लेकिन ऐसा लगता है कि जल्द ही इस सिले में इजाजत मिल सकती है। दरअसल वाराणसी के ज्ञानवापी मस्जिद मामले में सुप्रीम कोर्ट ने 14 अप्रैल को समाअत करने का इरादा जाहिर किया है। अदालत ने कहा है कि वो मुस्लिम फरीक को मस्जिद इहाते में वजू की इजाजत से मुतालिक अर्जी दाखिल करने की इजाजत देगा। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक अदालत उज़्मा से मुतालबा किया गया है कि ज्ञानवापी मस्जिद के जो इलाके बंद हैं उन्हें रमजान के मौके पर खोल दिया जाए। लोकसभा के स्पीकर ओम बिरला ने जुमेरात को कहा कि पार्लियामेंट के इजलास के दौरान ऐवान में मुसलसल खलल डालना और ऐवान में किसी रुकन का नामुनासिब रवैया जमहूरियत के इस अजीम इदारे के मफाद में नहीं है। मिस्टर बिरला ने कहा कि ऐवान में उसूलों के मुताबिक तर्ज अमल की एक आला मेयार की रिवायत रही है, लेकिन इस बार बजट इजलास के दौरान कुछ अरकान पार्लियामेंट का तर्ज अमल अच्छा नहीं रहा। वाज़ेह रहे कि 17वें लोकसभा का 11वां इजलास 31 जनवरी 2023 को शुरू हुआ था और 6 अप्रैल यानी जुमेरात को गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। इस बजट इजलास में वक्फे के बाद ज्यादातर वक्त हुक्मरान पार्टी और अपोजिशन के दरमियान तातुल का शिकार रहा। बता दें इस इजलास के दौरान 8 सरकारी बिल पेश किए गए और 6 बिल मंजूर किए गए हैं। केरला से कांग्रेस के सीनियर लीडर और साबिक वजीर दिफा ए.के. एंटोनी के बेटे अनिल कुमार एंटोनी भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए हैं। ए.के. एंटोनी ने अपने बेटे अनिल एंटोनी के बीजेपी में शामिल होने के फैसले पर नाराजगी जाहिर की है। जुमेरात को नामानिगारों से बात करते हुए एंटोनी ने कहा कि वो अपने बेटे के इस इकदाम से शदीद दुखी हैं और वो इसे मंजूर नहीं करते। वहीं उनके बेटे ने बीजेपी में शामिल होने के फौरन बाद कांग्रेस को निशाना बनाया और कहा कि उनका मजहब कौम के लिए काम करना है, ना कि खानदान के लिए। उन्होंने कहा कि आजकल कांग्रेस के लीडर और कारकुनान महसूस करते हैं कि उनका मजहब खानदान के लिए काम करना है, मेरा मजहब कौम के लिए काम करना है। ये पूछे जाने पर कि क्या उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से पहले अपने वालिद से मशवरा किया था, अनिल ने कहा कि ये शख्सियत के बारे में नहीं है, ये ख्यालात और इख्तिलाफ राय के बारे में है। मुझे पुख्ता यकीन है कि मैंने सही कदम उठाया है। मेरे वालिद के लिए मेरा एहतराम हमेशा बाकी रहेगा। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात को समाजी कारकुन तुषार गांधी की तरफ से 2021 पे कौमी राजधानी खित्ते में मजहबी इज्तिमाआत में दी गई मुबैना नफरत अंगेज तकारीर के सिलसिले में दिल्ली पुलिस के खिलाफ दायर तौहीन अदालत की दरख्वास्त को बंद करने का हुक्म दिया है। चीफ जस्टिस डी.वाई. चंद्रचूड़ और जस्टिस जे.बी. पारडीवाला की बेंच ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद यह हुक्म जारी किया और कहा कि 4 अप्रैल को चार्जशीट दायर होने के पेश नजर मौजूदा तौहीन अदालत की दरख्वास्त को जारी रखने का कोई जवाब नहीं है। असम से बीजेपी भारतीय जनता पार्टी के लीडर ने ताजमहल को मुनहदिम करने की अपील की है। रुकन असेंबली रूप ज्योति कुर्मी ने कहा कि ताजमहल मोहब्बत की अलामत नहीं है और मैं वजीर आजम मोदी से अपील करता हूं कि उसे फौरी तौर पर मुनहदिम करा दे। बीजेपी रुकन असेंबली ने सिर्फ ताजमहल ही को नहीं बल्कि दिल्ली के कुतुब मीनार को भी मुनहदिम करने का मुतालबा किया है। मरकजी हुकूमत ने FCRA कानून की खिलाफ वर्जी के इल्जामात का सामना कर रहे ऑक्सीफैम इंडिया के खिलाफ CBI जांच का हुक्म सादिर कर दिया है। ऑक्सीफैम इंडिया पर इल्जाम है कि उसने बैरून मुल्की इमदाद यानी फॉरेन फंड्स रेगुलेशन तरमीमी एक्ट 2020 नाफिज होने के बाद भी बैरूनी मुल्क इमदाद को मुख्तलिफ इदारों को मुंतकिल करना जारी रखा था। हालांकि ऐसा करना FCRA उसूल की खिलाफ वर्जी है। वाज़ेह रहे कि ऑक्सीफैम इंडिया समाजी सरगर्मियों को चलाने के लिए रजिस्टर्ड है। ऑक्सीफैम अपने मुआविनीन या मुलाजिमीन के जरिए सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च यानी CPR को कमीशन की शक्ल में फंड भेजती है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ हफ्ता 8 अप्रैल को सहजनवा आएंगे और भोलाराम मस्कारा इंटर कॉलेज में तामीर होने वाले स्टेडियम का संग बुनियाद रखेंगे। ये स्टेडियम तकरीबन 10 करोड़ 43 लाख रुपए की लागत से 3 एकड़ के रकबे में बनाया जाएगा। पीर को DM की क़यादत में अफसरान ने भोलाराम मस्कारा इंटर कॉलेज का बाकायदा मुआयना भी किया। बता दें कि देही इलाकों में खेलों की सलाहियतों को निखारने के लिए रियासती हुकूमत तहसील सतह पर स्टेडियम तामीर करवा रही है। इसी के तहत सहजनवा तहसील में महावीर जूट मिल्स के साथ वाक़े भोलाराम मस्कारा इंटर कॉलेज के खेल के मैदान को स्टेडियम के लिए रियासती हुकूमत की तरफ से मुंतखब किया गया है। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने आज कहा कि रियासत के अस्पतालों में खुसूसी डॉक्टरों की कमी जल्दी ही दूर की जाएगी। माहिर डॉक्टरों की तनख्वाह बढ़ाकर 5 लाख तक कर दी गई है ताकि सरकारी नौकरी के तई दिलचस्पी कम न हो। बाराबंकी में एक प्राइवेट अस्पताल का इफ्तिताह नायब वजीर आला ने किया और उसके बाद कहा कि सरकारी अस्पतालों में डॉक्टरों की कमी की वजह से हमारी हुकूमत ने डॉक्टरों की तनख्वाह कई गुना बढ़ा दी है। इस प्रोग्राम के बाद नायब वजीर आला ने कलेक्ट्रेट ऑडिटोरियम में जिले के आला अफसरान के साथ जायजा मीटिंग की और हुकूमत के जरिए चलाई जा रही तमाम मफाद आम्मा स्कीमों और तरक्याती कामों की पेशरफ्त का जायजा लिया।
مہدوی سماج کے عنوان سے برپا ہونے والے کلاسز میں علماء کرام نے اپنے سینٹرز پر امام حسن علیہ السلام کی زندگی پر روشنی ڈالتے ہوئے ان کے اخلاق، شجاعت اور ان کا کریمانہ طور طریقہ پیش کیا جو آج ہمارے جوانوں کے لیے نمونہ عمل اور آئیڈیل ہے۔ امام حسن علیہ السلام کا جود و سخاوت اور ان کے عظیم دسترخوان سے سبھی لوگ واقفیت رکھتے ہیں کہ آپ کے گھر اور آپ کے دسترخوان پر آنے والے لوگوں میں کوئی امتیاز نہیں تھا۔ امام حسن علیہ السلام نے تاریخ اسلام کی ایک عظیم صلح کے ذریعے بہت بڑی خونریزی کو روکا، جس کے ذریعے سے جو حقیقی اہل بیت کے چاہنے والے تھے اور رسول کی سنت کی حفاظت کرنے والے تھے ان کی جانوں کی حفاظت فرمائی۔ سٹی مونٹیسری اسکول گومتی نگر کیمپس 2 کی ایک ہونہار طالبہ بھاویا اڈیچیا نے اعلیٰ تعلیم کے لیے انگلینڈ، امریکہ اور آسٹریلیا کی 15 ممتاز یونیورسٹیوں میں منتخب ہو کر لکھنؤ کا نام روشن کیا ہے۔ بھاویا کو یونیورسٹی آف سڈنی، یونیورسٹی آف ایڈیلیڈ اور یونیورسٹی آف نیو ساؤتھ ویلز نے تعلیم کے لیے مدعو کیا ہے۔ یہ ذہین طالبہ اب بیرون ملک اپنی پسند کی یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکتی ہے۔ سی ایم ایس کی اس ہونہار طالبہ نے اپنی کامیابی کا پورا کریڈٹ اپنے اساتذہ اور اسکول کے تعلیمی ماحول کو دیا ہے۔ سی ایم ایس کے بانی ڈاکٹر جگدیش گاندھی نے بھاویا کے روشن مستقبل کی خواہش کا اظہار کیا ہے۔ ڈی جی پی ہیڈ کوارٹر نے میرٹھ میں اے ایس پی رورل کے طور پر تعینات آئی پی ایس انل کمار سنگھ کو ہٹا دیا ہے، انہیں سی بی سی آئی ڈی ہیڈ کوارٹر بھیج دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ وارانسی کے ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر آف پولیس ان کی بیوی آرتی سنگھ کا بھی کانپور پولیس کمشنریٹ میں تبادلہ کر دیا گیا ہے۔ مانا جا رہا ہے کہ انیرودھ سنگھ کے وائرل ویڈیو معاملے کی جانچ کے پیش نظر دونوں آئی پی ایس شوہر اور بیوی کا تبادلہ کیا گیا ہے۔ دوسری طرف کانپور کمشنریٹ میں تعینات انکتا شرما کو وارانسی میں ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر آف پولیس بنایا ہے۔ بتا دیں کہ حال ہی میں انیرودھ سنگھ کا ایک ویڈیو وائرل ہوا تھا جس میں وہ وارانسی میں اپنی پوسٹنگ کے دوران ایک اسکول ڈائریکٹر سے 20 لاکھ روپے رشوت مانگتے نظر آئے تھے۔ عہدنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق چین کے دارالحکومت بیجنگ میں ایران کے وزیر خارجہ حسین امیر عبداللہیان اور سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل فرحان کے مابین ملاقات ہوئی۔ رپورٹ کے مطابق دونوں ملکوں کے وزرائے خارجہ کے درمیان ہونے والی اس ملاقات میں تہران اور ریاض میں سفارت خانے اور جدہ اور مشہد میں قونصل خانے کھولنے کے ساتھ ہی سیکورٹی، اقتصادی، تجارتی، علمی و سائنسی، ثقافتی اور کھیل کود سے متعلق معاہدوں کی بحالی پر بھی اتفاق کیا گیا۔ اس اہم ملاقات کے بعد دونوں ممالک کے وزرائے خارجہ نے ایک مشترکہ بیان پر دستخط بھی کیے۔ تائیوان کی صدر کی امریکی کانگریس کے اسپیکر سے ملاقات کے بعد چین نے تائیوان کے اطراف سمندروں میں اپنے جنگی جہاز بھیجنا شروع کر دیے ہیں۔ چین نے فریقین کے درمیان ملاقات کے حوالے سے پہلے بھی خبردار کیا تھا اور کہا تھا کہ یہ میٹنگ نہیں ہونی چاہیے۔ ملاقات سے چند گھنٹے پہلے ہی بیجنگ نے تائیوان کے قریب پانیوں میں ایک طیارہ بردار جنگی جہاز تعینات کر دیا تھا۔ تائیوان کی وزارت دفاع نے کہا ہے کہ تائیوان کے آس پاس پانیوں میں چین کے ایک اینٹی سب میرین ہیلی کاپٹر اور 3 مزید جنگی جہازوں کی تعیناتی کا پتہ چلا ہے۔ تائیوان کی وزارت دفاع کا مزید کہنا تھا کہ مسلح افواج نے صورتحال پر نظر رکھی ہوئی ہے اور فضائیہ اور بحریہ کے جہازوں اور زمین سے استعمال کیے جانے والے میزائل سسٹم کو ان سرگرمیوں کا جواب دینے کا کام سونپ دیا گیا ہے۔ عرب لیگ نے بدھ کے روز مشرقی یروشلم میں واقع مسجد اقصی کے کمپاؤنڈ کے مقدس مقام پر فوج کے ذریعے چھاپا مارنے کے لیے اسرائیل کی مذمت کی۔ بدھ کے روز قاہرہ میں منعقد ہنگامی اجلاس کے بعد جاری کردہ بیان میں عرب لیگ نے اسرائیل کو اس کشیدگی کے نتائج کے لیے مکمل طور پر ذمہ دار ٹھہرایا جس سے خطے میں امن و سلامتی کو خطرہ لاحق ہوگا، اور عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ فلسطینی عوام اور بشمول عبادت کی آزادی، ان کے حقوق کی حفاظت کے لیے آگے آئے۔ عرب لیگ کے اجلاس کے دوران اس بات پر اتفاق رائے پایا گیا کہ مسجد اقصی میں نمازیوں کے خلاف اسرائیلی افواج کے جرائم کی مذمت کی جائے اور اسرائیلی خلاف ورزیوں کو واضح طور پر مسترد کیا جائے۔ روس نے کہا ہے کہ نیٹو یعنی نارتھ اٹلانٹک اوشین میں فن لینڈ کے شامل ہونے کو اپنی قومی سلامتی کے لیے ایک اضافی خطرہ سمجھتا ہے۔ مقامی میڈیا نے بدھ کو صدر کے دفتر کرملین کے ترجمان کے حوالے سے روس کی طرف سے کہا گیا ہے کہ فن لینڈ کی رکنیت یورپی بر اعظم میں استحکام اور سلامتی کو مضبوط بنانے میں کوئی تعاون نہیں کرتی، اور یہ ہمیں سیکورٹی کے پورے نظام کو متوازن کرنے کے لیے ضروری اقدامات کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ جوابی اقدامات پر بات کرنا فی الحال جلد بازی ہوگی، لیکن روس اپنی سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن کوشش ضرور کرے گا۔ غور طلب ہے کہ فن لینڈ منگل کو باضابطہ طور پر نیٹو کا 31واں رکن بن گیا۔ کویتی ماہر فلکیات اور تاریخ دان عادل السعدون نے کہا ہے کہ سال رواں یعنی 1444 ہجری میں بھی عید الفطر مسلم ممالک میں مختلف ایام میں منائی جائے گی اور اس کا انحصار شوال کا چاند نظر آنے پر ہوگا۔ تاہم رمضان کا اختتام 21 اپریل کو ہوگا اور عید 22 اپریل کو ہوگی۔ چاند نظر آنے کے حالات کے بارے میں انہوں نے وضاحت سے بتایا اور کہا کہ 20 اپریل 2023 کو چاند سورج کے ساتھ ہو جائے گا اور اسی وقت اس کو گرہن لگے گا جو عرب خطے میں نظر نہیں آئے گا۔ انہوں نے چاند دیکھنے کی شرائط پوری نہ ہونے کا اشارہ دیتے ہوئے کہا کہ زیادہ تر عرب ممالک
حتیٰ کہ موریتانیہ میں بھی 29ویں رمضان کو عید کا چاند نظر نہیں آئے گا، نہ کھلی آنکھوں سے اور نہ ہی دوربین سے۔ اس لیے اس سال زیادہ تر مسلم ممالک میں عید 22 اپریل کو ہوگی۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔